أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. یہ ہے بابا رحمان، یہ ہے رحمان بابا، فیصل آباد سے کراچی، نوابشا سے کراچی. اللہم صل علی سیدنا مولانا احمد والا سیدنا مولانا مبارک وسلم. اللهم صل على محمد وعلى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل محمد وعلى محمد بارك على محمد وعلى محمد. یہ ہے بابا رحمان. 11:30 بجے ہے، آج تاریخ ہے 10/9/2023. آج تاریخ ہے 10/9/2023. آج ہفتے کا روز ہے، آج ہفتے کا روز ہے. حبیب احمد، حبیب احمد، خدا حافظ، خدا حافظ.